12 जनवरी 2026 में खुश आमदीद। आज 22 रजब है। आज इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के कुंडों का न्यास किया जाता है। आज इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का दिया जलाया जाता है और हफ्ते का वो दिन है जिसमें कारोबारी हवाले से असबाब पैदा होते हैं। आज कोशिश करके अपने हाथ में चांदी पहनिएगा। किसी प्रॉपर्टी को ख़रीदना चाहते हैं, कोई लेन देन का कोई काम है, किसी मोहब्बत का कोई इजहार है, तो आज इंतखाब करेंगे तो मौला के फजलो करम से आपको फ़तेह कामयाबी मिलेगी। आज एक काम ज़रूर फरमाइएगा, अगर कुंडों का न्याज आपने किया है तो कोशिश करके कुंडों के न्याज पे अपने मरहुमीन को ना भूलिएगा। एक मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ के अपने मरहुमीन के इसाले सवाब के लिए दुआ मांगिएगा, तो ये कुंडों का न्याज आपके मरहुमीन तक पहुँचेगा और अल्लाह पाक पंतन पाक के सदक़े, बिलखुसूस इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के सदक़े आपके मरहुमीन के तमाम गुनाह माफ़ कर देंगे और बरज़ख से आपके मरहुमीन आपके लिए दुआ करेंगे। आज गुलाब का फूल अपने साथ रखते हैं तो बहुत मुबारक है। आज अपने दरवाज़े पे अल्लाह का नाम लिखते हैं और नीचे या इमाम जाफ़र सादिक अदरिकनी लिखते हैं तो बहुत मुबारक है। आज कोशिश करके मुस्कुराहट अपने चेहरे पे कायम रखें, ज़बान को मीठा रखें, अपने वजूद से किसी भी इंसान को कोई तकलीफ़ ना दें। आज अगर चूंटियों को शक्कर खिलाते हैं तो बहुत मुबारक है। परिंदों को अनाज और पानी देते हैं तो बहुत मुबारक है। आज कुछ देर नंगे पाँव ज़मीन पे चलते हैं तो बहुत मुबारक है। हरमल की धुनी आज अपने घर में देने से आने वाले पूरे साल की नहस चीज़ों से आप अल्लाह की पनाह में होंगे। आज जितना हो सके अगर आप सफ़ेद लिबास पहनते हैं या सब्ज़ लिबास पहनते हैं, सब्ज़ रुमाल अपने साथ रखते हैं तो बहुत ही मुबारक है। आज वज़ाइफ़ का दिन है, दुआ मांगने का दिन है, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से इस्तिग़ासा करने का दिन है। जो इंसान आज के दिन कोई भी मीठी चीज़ अपने घर में पका के इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की नज़र देता है तो पूरा साल उसके घर में खुशहाल रिज़्क़ रहता है। सूरह रहमान अगर कुंडों के न्याज पे पढ़ के आप अल्लाह पाक के दरबार में दुआ मांगेंगे तो मौला पंतन पाक के सदक़े आपकी मुरादें रजब के महीने ख़त्म होने से पहले ही कबूल हो जाएंगी। अगर सूरह मायदा पढ़ेंगे कुंडों के न्याज पे तो मौला पंतन पाक के सदक़े आपके घर में कभी रिज़्क़ पूरे साल में कम नहीं होगा। वो मेरी बहनें जो शादी के लिए परेशान है वो कोशिश करके आज खजूर पे 108 मरतबा सूरह कौसर और सूरह नसर पढ़ के खा लें। मौला पंतन पाक के सदक़े जल्द उनको अच्छा रिश्ता मिलेगा। नीम गरम दूध पे अगर कोई बे औलाद 108 मरतबा सूरह कौसर आज के दिन दम करके पिएगा तो मौला उन्हें साहिब औलाद बनाएगा। आज का दिन जितना हो सके अपने आप को इबादत में रखें। आज के दिन बावजू रहना बहुत मुबारक है। वो मेरे भाई जो काम करते हैं तो वो ये खुद से अहद कर लें कि जब भी आज घर से बाहर निकलें एक एप्पल पे 27 मरतबा सूरह नसर, 27 मरतबा सूरह कौसर पढ़ के जाएँ। मौला पाक के फजलो करम से उनको तरक्की मिलेगी, कामयाबी मिलेगी और तवज्जो का वो मरकज़ बनेंगे। आज खुशबू लगाना अल्लाह के फजल से गैबी इमदाद से इंसान को जोड़ेगा। आज पानी अपने साथ रखना मौला पंतन पाक के सदक़े तमाम नौसत का इख्तिताम करेगा। आज कुछ देर ताज़ा हवा में बैठना या ताज़ा हवा में वॉक करना पिछली तमाम नौसत से आपको निजात दिलाएगा। इसलिए आज के दिन को ईद की तरह मनाइएगा, क्योंकि इससे बड़ी ईद और क्या होगी कि मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम आज आपके घर की तरफ तशरीफ़ फरमा होंगे। जिन्होंने कुंडों का न्याज नहीं किया या जिनके दामन में वसअत नहीं है और उन्होंने कुंडों का न्याज फजर के वक्त नहीं पकाया तो घर की कोई भी मीठी चीज़, चाहे वो शक्कर है, चाहे वो मीठा दूध है, उसको अपने सामने रखें और या इमाम जाफ़र सादिक अदरिकनी 700 मरतबा पढ़ें और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की नज़र दें। अगर नमाज हाजत पढ़ के अपनी दुआ मांगते हैं तो यकीन माने आपका ये थोड़ा सा न्याज भी मौला पाक कबूल व मकबूल फरमाएंगे, क्योंकि अल्लाह के नज़दीक, मौला के नज़दीक तादाद नहीं बल्कि नीयत देखी जाती है। आप जितना खुलूस से थोड़ा ही करेंगे तो वो आपके लिए बहुत बन जाएगा। फिर वो न्याज ख़ुद भी खा लें। अगर दूसरों को खिला सकते हैं तो ये और भी बेहतर है, वरना खुद ही खा के आप मौला से अपनी दुआ मांगे। अगर कम मिकदार में है तो देखिएगा मौला के फजल से, मौला के करम से आपकी दुआओं को परवाज़ मिलेगी और गैबी इमदाद के रस्ते हमवार होंगे। जैसे कि मैं बार बार अर्ज़ करता हूँ कि कुंडों के न्याज के दिन इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की मन्नत का दिया जलाते हैं। जो आसमानों में जितने भी फरिश्ते हैं उनको नज़र आता है कि ये इमाम जाफ़र सादिक के मानने वाला आज इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की मन्नत का दिया जला के बैठा है अपनी किसी हाजत के लिए, तो फरिश्ते आसमानों से आते हैं और उसकी तमाम दुआओं को अल्लाह के दरबार में पहुँचा के कबूल करवाते हैं। इसलिए कोशिश करके आज दिया जलाएं। अगर दिए में फूल रखते हैं
تو یہ بھی آپ کی حاجتوں کی قبولیت کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ جیسے ہی نیاز ختم کر لیں تو شکر کا سجدہ فرمائیں، کیونکہ اس سے بہتر اور کیا ہوگا کہ مولا کا ماننے والا مولا کی مہمانی کرے اور مولا پاک اس کی نیاز کو قبول و مقبول فرمائے۔ تو یہ خوش نصیبوں کو نصیب ہوتا ہے کنڈوں کا نیاز کرنا، اور خوش نصیبوں کو نصیب ہوتا ہے کنڈوں کا نیاز کھانا، کیونکہ کنڈوں کا نیاز کرنا جتنا افضل ہے اتنا ہی کنڈوں کا نیاز کھانا بھی افضل ہے۔ اس لیے کوشش کر کے اپنے عزیز و اقارب کو پرانی تمام رنجشوں کو مٹا کے ان کو نیاز کی دعوت دیجیے گا۔ اگر دامن میں وسعت ہے تو نیاز اتنا کریں کہ جتنے بھی دوست ہیں ان سب کو بلا سکیں۔ اگر دامن میں وسعت نہیں ہے تو کسی بھی ایک انسان کو یا خود ہی نیت کر کے یا گھر کے افراد کو کھلا دیجیے گا۔ مولا اگلے سال تک آپ کو ضرور اتنی برکت دیں گے کہ آپ سب کو بلا لیں۔ مولا پاک آپ کے گھر کو آباد رکھے۔ آج مہندی لگانا بہت مبارک ہے، آج اپنے دروازے پہ ہلدی سے اللہ کا نام لکھنا بہت مبارک ہے، آج کوشش کر کے اپنی پیشانی پہ اللہ کا نام لکھ کے گھر سے باہر نکلنا بہت مبارک ہے، آج چاندی پہننا بہت مبارک ہے، آج پائل پہننا پاؤں میں بہت مبارک ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمارے فیصلوں پر، ہماری شخصیت پہ بڑا اثر ڈالتی ہیں۔ ہماری زندگی میں جو اچانک سے مصیبتیں آ جاتی ہیں، ہماری زندگی میں اچانک سے دکھ آ جاتے ہیں، ان کی جو وجوہات ہیں وہ اصل میں ہمارے اعمال اور ہماری سوچ اور ہمارے فیصلے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر آپ اپنی زندگی میں شامل رکھیں گے تو یقین رکھیں آپ حادثات سے محفوظ ہوں گے، آپ پریشانی اور دکھوں سے محفوظ ہوں گے۔ وہ میری بہنیں جو ازدواجی حوالے سے پریشان ہیں تو آج خوشبو پہ 108 مرتبہ نادلی پڑھ کے رکھ دیں، اور جب بھی شوہر گھر میں آئے تو وہ خوشبو لگائیں، ان کے شوہر کے دل میں ان کے لیے محبت پیدا ہوگی اور گھر میں امن و محبت قائم ہوگی۔ اللہ پاک آج کے دن کے صدقے آپ کی تمام دعاؤں کو قبول کرے، جو آپ چاہتے ہیں مولا آپ کو عطا کرے، کبھی کسی چیز کا آپ کو محتاج نہ کرے۔ آج جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ کسی رشتے کو جوڑنے کے لیے، کسی کام کو شروع کرنے کے لیے، کسی بزنس کے حوالے سے جستجو کرنے کے لیے آج کا دن بڑا مبارک ہے۔ اس لیے آج کا دن سارا دن بیٹھے بیٹھے نہ رہیں، سوئے سوئے نہ رہیں، کھوئے کھوئے نہ رہیں، اسکرین کے ساتھ چپکے نہ رہیں، جتنا ہو سکے آج حاضر دماغ رہیں اور فزیکل ایکٹیویٹیز میں خود کو مصروف کریں۔ آپ کا جستجو کرنا ہی آپ امتحان ہے، اللہ نے آپ کو یہ زندگی امتحان کے لیے دی ہے۔ صحیح فیصلے کریں گے، خود کو کامیاب کریں گے، علم سے خود کو مالا مال کریں گے اور اپنے افعال کو صحیح راہ دیں گے تو یقین رکھیں یہ دنیا بھی آپ کی ہے اور یہ آخرت بھی آپ کی ہے۔ آج لائٹ کلر زیادہ پہننا ہے، آج ڈارک کلر کم پہننا ہے تو یہ بہت ہی مبارک ہوگا۔ آج اگر دوپہر کے وقت پپیتا کھاتے ہیں تو بہت مبارک ہے، مولا پاک آپ کو اور آپ کے گھر کو آباد رکھے۔ جیسے کہ میں آج عرض کر چکا ہوں کہ آج کا صدقہ چونٹیوں کو شکر کھلانا اور پرندوں کو اناج اور پانی دینا ہے، اور آج کا خاص اسم اعظم سورہ کوثر اور سورہ نصر کو 27 دفعہ پڑھنا ہے۔ مولا پاک آپ کے گھر کو آباد رکھے۔ برج ایریز والوں کا آج کا دن معاشی اور مالی حوالے سے بہتر ہوگا۔ آج کام کے لیے شروعات کر سکتے ہیں، کسی چیز کی طرف قدم بڑھا سکتے ہیں، کوئی نیا رشتہ جوڑ سکتے ہیں، کسی کام کو شروع کرنا، کسی نئی چیز کی طرف قدم بڑھانا آج بہت ہی مبارک ہوگا۔ آج کوشش کریں کہ گلاب کا پھول اپنے ساتھ رکھیں، چاندی اپنے ساتھ رکھیں، لائٹ کلر پہنیں، سبز رومال اپنے ساتھ رکھیں تو بہت مبارک ہے۔ پراپرٹی خریدنے کے لیے آج کا دن بڑا مبارک ہے۔ کسی کام کے حوالے سے حاضر دماغی کے ساتھ سوچنا آج کا دن بڑا مبارک ہے۔ آج تھوڑا سا تلی ہوئی چپچپی چیزیں کم کھائیں گے تو یہ بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ کچھ دیر تازہ ہوا میں چلیں، کچھ دیر ننگے پاؤں زمین پہ چلیں تو یہ آپ کی کریشن کے لیے بہتر ہے، حاضر دماغی کے لیے بہتر ہے، اور جو جوش، جو جذبہ، جو غصہ آپ کو بار بار آتا ہے اس کو قابو کرنے کے لیے بہت ہی مبارک ہوگا۔ آج کا دن کچھ دیر زمین پہ بیٹھتے ہیں، ناک سے بڑی سانس لیتے ہیں، منہ سے سانس چھوڑتے ہیں تو یہ آپ کی کریشن کو بڑھائے گا اور آپ کو صحیح جگہ فوکس کرنے کا ایک نور دے گا، جس سے آپ کامیابی کی طرف، ترقی کی طرف بڑھ پائیں گے۔ آج جتنا ہو سکے پانی اپنے ساتھ رکھیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ وہ میرے بھائی بہن جن کا جسم کمزور رہتا ہے، اکثر چکر آ جاتی ہیں، کوئی محنت کا کام نہیں ہوتا، ان کے لیے صدیوں پرانا ہمارا خاندانی یہ نسخہ چند ہی دنوں میں انشاءاللہ ان کے جسم کو مضبوط اور ہڈیوں کو مضبوط کرے گا۔ اگر آپ کا جسم کمزور ہے اور کوئی بھی محنت والا کام کرنے میں دقت کا سامنا ہوتا ہے، اکثر بیٹھے بیٹھے رہتے ہیں، تو مجھے امید ہے یہ دوا آپ کے لیے شفا کا دروازہ کھولے گی۔ تو آج ہی مہباں شفا خانہ کے نمبر پہ کال کریں اور یہ مہربان ویٹ بوسٹر جسم کو مضبوط کرنے والی دوا حاصل کریں۔ اگر ہمارا نمبر آپ کو مصروف ملتا ہے تو آپ ہماری ویب سائٹ mehbanshfa.com پہ آئیں اور یہ مہربان ویٹ بوسٹر حاصل کریں۔ اللہ آپ کو آباد رکھے۔ برج تورس والوں کا آج کا دن علم کا دن ہے۔ آج جتنا ہو سکے اپنے آپ کو حاضر دماغ رکھیں، آج ڈارک کلر سے دوری اختیار کریں، لائٹ کلر زیادہ پہنیں، پانی زیادہ پئیں، آج جتنا ہو سکے تازہ ہوا میں کچھ دیر بیٹھیں تو یہ آپ کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ پراپرٹی کو خریدنے کے لیے، کسی پرانے دوست کو دوست بنانے کے لیے آج کا دن بڑا مبارک ہے، لیکن کسی نئے دوست سے، کسی بزرگ سے، کسی اپنے سے یا ازدواجی حوالے سے جھگڑے کی ابتدا بھی ہو سکتی ہے۔ لوگ تنقید کریں گے، آپ کو کنٹرول کرنا چاہیں گے، لیکن جو آپ کو برداشت نہیں ہوگا، اس لیے کوشش کر کے جو بات سمجھ میں نہیں آتی اس پہ خاموش ہو
جائیں. آپ کی خاموشی تھوڑے عرصے کے بعد آپ کو فتح دے گی. آپ کا تلخ کلام ہونا، بحث کرنا، لوگوں کو آئینہ دکھانا بھی کسی نقصان کی طرف آپ کو راغب کر سکتا ہے. علمی حوالے سے، معاشی حوالے سے آج کا دن بڑا مبارک ہے. اس لیے جتنا ہو سکے آج اپنی پراپرٹی کو خریدنے کے لیے، کسی بزنس کو شروع کرنے کے لیے، اپنے کام اور جاب پہ توجہ دینے کے لیے جستجو فرمائیں. اللہ کے فضل سے دولت کے 3 بڑے راستے آپ کو مل سکتے ہیں جس سے کاموں میں آسانیوں کے اسباب پیدا ہوں گے. قدرت آپ کو موقع دے گی، فائدہ آپ کو ہی اٹھانا پڑے گا. اس لیے حاضر دماغ رہیں گے، غصے سے دور رہیں گے. ڈارک کلر آج نہیں پہنیں گے، چاندی پہنیں گے تو کوئی نہ کوئی راہ، کوئی نہ کوئی دوست، کوئی نہ کوئی ایسا راستہ آپ کو دکھے گا جن سے آپ تھوڑے سے عرصے میں بڑی دولت حاصل کر پائیں گے، کیونکہ آج کا دن آپ کو دینے کے لیے اور دولت سے ملانے کے لیے آیا ہے. برج جیمنائی والوں کا آج کا دن علم کا دن بھی ہے، معرفت کا دن بھی ہے، کاموں میں آسانی کا دن بھی ہے. اس لیے کوشش کریں کہ آج کے دن پانی اپنے ساتھ رکھیں، حاضر دماغ رہیں، واک پہ ضرور جائیں. اللہ کے فضل سے ترقی بھی ملے گی، کاموں میں آسانیوں کے اسباب بھی پیدا ہوں گے. آج جتنا تلی ہوئی چپچپی چیزیں کم کھائیں گے اتنا آپ کے لیے بہتر ہے. آج پھل سبزیاں زیادہ کھاتے ہیں تو بہت مبارک ہے. آج پانی اپنے ساتھ رکھتے ہیں تو بہت مبارک ہے. آج ایک بات کا خیال رکھیں، کچھ لوگ تنقید کریں گے، کچھ لوگ بحث کریں گے، کچھ لوگ آپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے. آپ ان سارے افعال کو، سارے الفاظ کو اگنور کریں اور اپنے مقصد سے، اپنے کام سے جواب دینے کی جستجو فرمائیں، کیونکہ اللہ کے فضل سے آپ کو راج ملنے والا ہے. آج کا دن آپ کو دولت، عزت اور شہرت سے ملائے گا. اس لیے وہ کام جو آپ کو آتا ہے اس پہ توجہ دیں، اور جو کام نہیں آتا اور کرنا چاہتے ہیں پہلے وہ سیکھیں، اور کسی انسان کے بھروسے پہ وہ کام شروع نہ کریں جب تک آپ کو خود نہیں آتا، کیونکہ پارٹنرشپ میں اور بھروسے میں کوئی نقصان دکھ رہا ہے. آج حاضر دماغ رہیں، کسی چیز کو خریدنا چاہتے ہیں تو قدم بڑھا سکتے ہیں. برج کینسر والوں کا آج کا دن انویسٹمنٹ کا دن ہے. کسی چیز کو خریدنا چاہتے ہیں، کوئی بڑا سفر کرنا چاہتے ہیں، کسی رشتے کو جوڑنا چاہتے ہیں تو آج بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا. آج روحانی اور الہامی کیفیت بھی آپ پہ حاوی ہوگی، یعنی وقت سے پہلے وقت دیکھنے کا اللہ آپ کو ہنر دے گا. آپ کو لگے گا ایسا ہوگا، آپ کو لگے گا ویسا ہوگا، آپ کو لگے گا یہ انسان صحیح ہے، آپ کو لگے گا وہ انسان غلط ہے، تو پرکھ لیں لیکن بے نقاب نہ کریں، کیونکہ آپ کے سچ کو لوگ مذاق میں لے لیں گے. اس لیے اپنے کام سے دنیا کو جواب دیں، اپنی خوبصورتی سے دنیا کو جواب دیں، اپنے الفاظ کو اپنے سینے میں دبائیں. لوگوں سے امیدیں جوڑیں گے کم تو فتح آپ کے قدموں میں ہوگی. ابھی 3 بڑی خوشیاں آپ سے جڑنی ہیں. ازدواجی حوالے سے محبت یا محبت کے حوالے سے راستے ہموار ہوں گے. تبھی جتنا ہو سکے اپنے کام اور خوبصورتی پہ توجہ دیں، کیونکہ چہرے میں آپ کا نور پیدا ہوگا اور وہی نور آپ کو دنیا سے جوڑے گا، اپنے مقصد سے جوڑے گا. زبان سے لوگوں کو آئینہ کم دکھائیں اور لوگوں سے امیدیں جتنا کم جوڑیں وہ آپ کے لیے بہتر ہے. آج چاندی اپنے ساتھ رکھیں، کیونکہ نظر بد بھی آپ کو لگتی ہوئی دکھ رہی ہے. چاندی ساتھ ہوگی تو نظر بد سے اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے گا. وہ لیو والوں کا آج کا دن پراپرٹی خریدنے کا دن ہے، بزنس کا دن ہے، ترقی کا دن ہے، راج کا دن ہے. تبھی آج آپ غصے پہ قابو رکھیں، آج آپ واک پہ ضرور جائیں، آج آپ حاضر دماغ رہیں، آج آپ اسکرین کے ساتھ کم اور فزیکل ایکٹیویٹی میں زیادہ مصروف رہیں. کسی دوست کے وسیلے سے آپ کو دولت ملے گی، کسی دوست کے وسیلے سے کوئی ایسا کام ہوگا جس سے آپ کو راج ملے گا. اس لیے دوستوں میں خود کو الجھائیں. وہ دوست جو صرف خوشی نہیں دیتے، جو آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں اس پہ توجہ فرمائیں. بعض مرتبہ آپ کا وقت ہی آپ کی اصل دولت ہوتا ہے. جہاں وقت آپ کا جائے گا وہیں سے آپ کی دولت یا خوشی آپ کو ملے گی. اس لیے صرف خوشیوں پہ توجہ دیں گے تو یہ وقت جو دولت دینا چاہے گا وہ چلا جا سکتا ہے. آج لال رنگ کم پہنتے ہیں، ڈارک کلر کم پہنتے ہیں تو بہتر ہے، لائٹ کلر زیادہ پہنتے ہیں. سبز رومال اپنے ساتھ رکھتے ہیں تو بہت ہی مبارک ہوگا. چپچپی تلی ہوئی چیزیں آج کم کھاتے ہیں، پھل سبزیاں زیادہ کھاتے ہیں تو بہت مبارک ہے. پانی اپنے ساتھ رکھیں تو بہت مبارک ہے. انویسٹمنٹ کے لیے بھی آج کا دن بڑا ہی اہم ثابت ہوگا. برج ورگو والوں کا آج کا دن ترقی کا دن ہے، اسباب کا دن ہے، کاموں میں آسانی کا دن ہے، لیکن آپ کو تھوڑا سا غصہ زیادہ آئے گا. لوگوں کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو آپ بڑا سمجھیں گے اور فوراً وہ کہہ دیں گے جو دل میں آئے گا. اس لیے جذبات کو قابو رکھیں، زبان کو میٹھا رکھیں، لوگوں کو آئینہ نہ دکھائیں، کیونکہ آپ کا آئینہ دکھانا ترقی اور کامیابی سے آپ کو دور کر سکتا ہے. آج ڈارک کلر کم پہنیں، تازہ ہوا میں کچھ دے جائیں، ننگے پاؤں کچھ زمین پہ چلیں، پانی اپنے ساتھ رکھیں اور چاندی کی کوئی چیز اپنے ساتھ رکھیں یا پہنیں تو وہ بہت مبارک ہے. آج رات کو تکیے کے نیچے اگر چاندی یا گلاب کا پھول رکھ کے سوتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت مبارک ہوگا. آج مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں یا بیکری آئٹمس کم کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے تو بہت ہی مبارک ہوگا. آج علم کی 2 راہیں ملے گی اور الہام کے اسباب آپ کی زندگی میں پیدا ہوں گے. اس لیے آج امام جعفر صادق کا دیا جلاتے ہیں تو غیبی امداد کے ساتھ دولت آپ کو مل سکتی ہے. اس لیے کوشش کریں کہ آج کے دن کو حقیر نہ سمجھیں، سوئے سوئے بیٹھے بیٹھے اور سارا دن اسکرین کے ساتھ چپکے نہ رہیں. پورے سال کے ہورosکوپ کے ساتھ ہم نے اپنے آباء و اجداد کے علم جعفر کی تعلیمات کی روشنی میں یہ نئے سال کا نیا کیلنڈر آپ کے لیے بنایا ہے. اس میں کس دن کون سا احساس آپ پر حاوی ہوگا یہ معلومات تحریر کی گئی ہے. کس مہینے کا کون سا صدقہ ہے، کون سا اسم اعظم ہے، کون
पत्थर है, कब किस मासूम की विलादत और शहादत, और कब सूरज ग्रहण कब चांद ग्रहण है। इन तमाम मालूमात के साथ नजर, हसद, जादू, तावीज़ात से बचने के लिए खास तावीज़ात भी कैलेंडर में महफूज किए गए हैं, ताकि जब भी दिन का आगाज हो उन तावीज़ात को देख के आप दिन की शुरुआत करें। अल्लाह के फजल करम से फतेह और कामयाबी आपको नसीब हो सके। तो आज, कल और परसों ये मेहरबान कैलेंडर 2026 आपको फी सबीलिल्लाह गिफ्ट दिए जा रहे हैं। तो अभी फोन उठाएं, किसी भी पत्थर के साथ ये 2026 का मेहरबान कैलेंडर फी सबीलिल्लाह हासिल करें। अगर हमारा नंबर आपको मसरूफ मिलता है तो आप हमारी वेबसाइट मेहरबानअली.com पे आएं और किसी भी पत्थर के साथ ये नए साल का कैलेंडर हासिल करें। बुर्ज लिब्रा वालों का आज का दिन इन्वेस्टमेंट का दिन है। आज किसी बिजनेस के लिए कोई कदम उठाना, कोई काम शुरू करना आपको बड़ा फायदा देगा। इल्मी और माशी वाले से असबाब पैदा होंगे। आज डार्क रकम पहने, लाइट कर ज़्यादा पहने, चांदी अपने साथ रखें, पानी ज़्यादा पिया करें तो बहुत मुबारक है। किसी प्रॉपर्टी को ख़रीद सकते हैं, किसी नई जगह पे जा सकते हैं, किसी रिश्ते को जोड़ सकते हैं और पुराने साथी भी ज़िंदगी में आएंगे, पुरानी राहें भी मंजर आम पे आएंगी। कहीं मूव हो सकते हैं, कोई रिश्ता छोड़ के आगे बढ़ सकते हैं, कोई काम छोड़ के आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन जब तक नया काम, नया रिश्ता आपको पहले वाले से बेहतर नज़र आए तब तक जल्दबाजी ना करें, क्योंकि जज्बाती या जल्दबाजी वाले फैसले किसी नुकसान या दुख में आपको मुब्तला कर सकते हैं। माशी और माली हवाले से आज दो बड़ी राहें आपसे मिलेंगी, लेकिन तब जब आप हाजिर दिमाग होंगे और सिर्फ स्क्रीन से खुशी के लिए नहीं बल्कि मकसद के लिए सोच के स्क्रीन अपने साथ रखेंगे। यानी मोबाइल वगैरह जब भी हाथ में लें तो थोड़ा सा अपने काम के लिए रिसर्च करें, वो आपके लिए बहुत ही मुबारक साबित होगा। बुर्ज स्कॉर्पियन का आज का दिन खूबसूरती का दिन है। लोग आपकी तारीफ करेंगे और आप पे हर चीज़ जचेगी। जो पहनेंगे अल्लाह के फजल से वो ऐसा लगेगा कि सबसे मुनफरद और सबसे खूबसूरत नजर आ रहे हैं। तभी आज कान के पीछे काला टीका जरूर लगाइएगा, पानी ज़्यादा पिएगा, चांदी की कोई चीज़ अपने साथ रखिएगा, अल्लाह नजर बद से आपको दूर रखेगा। आज गुलाब का फूल अपने साथ रखते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत मुबारक है। आज कुछ देर ताज़ा हवा में ज़रूर जाएं, कुछ देर नंगे पाँव ज़रूर चले। अल्लाह तमाम नजर बद से, जादू तावीज़ात से आपको महफूज रखेगा। आज जितना हाजिर दिमाग होंगे उतना फ़ायदा भी मिलेगा, कामयाबी भी मिलेगी, दौलत भी मिलेगी। आज गुस्से से बचना है और लाल मिर्च आज कम खाने। इंशाल्लाह तमाम परेशानियों से, नजर बद से, जादू तावीज़ात से आप महफूज रहेंगे। वो सेजिटेरियस वालों का आज का दिन बड़ा तरक्की और कामयाबी के साथ होगा। आज माशी और माली हवाले से दो राहें आपसे मिल सकती हैं, इसलिए कोशिश करके आज का दिन हाजिर दिमाग रहें, नींद पूरी करें, सफ़ेद बिस्तर पे सोएं। आज घड़ी अपने हाथ में पहनें, इनसे आपको तरक्की मिलेगी, कामों में आसानी के असबाब पैदा होंगे। घड़ी पे अगर सूरह फलक, सूरह नास दम करते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत मुबारक होगा। आज डार्क रकम लाइट कर ज़्यादा पहनते तो बहुत मुबारक है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का दिया जलाते हैं घर में तो बहुत मुबारक है। आज दरवाजे पर अल्लाह का नाम ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि आज कोई फरिश्ता या कोई रूहानी मदद आपको मिलनी है, जिसके तवज्जुह से गैबी इमदाद आपको मिलेगी और तरक्की और कामयाबी के असबाब भी पैदा होंगे। आज जितना हो सके हाजिर दिमागी के साथ दिन गुजारिएगा, मीठी ज़बान के साथ रहिएगा, क्योंकि इल्हामी मदद के साथ दौलत भी मिलेगी, मोहब्बत भी मिलेगी और कामों में आसानियों के रास्ते भी हमवार होंगे। चिपचिपी तलवी चीज़ें कम खाते हैं, पानी ज़्यादा पीते हैं, फल ज़्यादा खाते हैं, कहीं इन्वेस्टमेंट के लिए सोचते हैं तो आज का दिन बड़ा मुबारक है। बुर्ज कैप्रिकॉर्न वालों का आज का दिन खूबसूरती का दिन भी है, इल्म का दिन भी है, मारिफत का दिन भी है। आज जितना आप हाजिर दिमाग होंगे उतना आपको बड़ा फ़ायदा मिलेगा। आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी जिससे आप आगे बढ़ेंगे, लेकिन पुराने रिश्तों को संभालने की कोशिश करें, तोड़ने की नहीं, क्योंकि कुछ रिश्ते या कुछ काम छूट जाएंगे। जितना हो सके छोटी छोटी बातों को इग्नोर करें और नए दोस्तों को भी दोस्त रखें और पुराने दोस्तों पर भी तवज्जो फरमाएं। बाद मरतबा आपका आगे देखना और पीछे ना देखना आपको कोई नुकसान देता आ रहा है, इसलिए जितना हो सके आज लाइट कर ज़्यादा पहनें, फजूल खर्च से दूर हो जाएं और कुछ देर अपने काम और मकसद के लिए सोचें, क्योंकि बड़ा फ़ायदा आपके दरवाजे तक आ चुका है। आज लाइट कर ज़्यादा पहनना, कुछ देर ताज़ा हवा में जाना और किसी बिज़नेस के बारे में सोचना आपको बड़ा फ़ायदा देगा। कुछ दोस्त ऐसे ज़िंदगी में आएंगे जो नकाब पहन के आएंगे, यानी बज़ाहिर तो दोस्त होंगे लेकिन आपके राज को आगे चल के नुकसान की तरफ लेके जाएंगे। राज जितने सीने में दबाएंगे उतना आपकी इज़्ज़त महफूज होगी। इस चीज़ पर आपको तवज्जो देनी है और स्क्रीन के साथ ज़्यादा देर चिपके ना रहें, इनसे कोई परेशानी मंजर आम पे आ सकती है। आज वॉक पे जाना खुद पे लाजिम कर लें। प्रॉपर्टी को ख़रीदना चाहते हैं तो कदम बढ़ा सकते हैं। बुर्ज एक्वेरियस वालों का आज का दिन बहुत अहम है, क्योंकि आज आपकी कोई दुआ पूरी होगी, आज आपको कोई मंजिल मिलेगी, आज आपको कोई खुशी मिलेगी। इसलिए कोशिश करके आज गुलाब का फूल अपने साथ रखें, चिपचिपी तली हुई चीज़ें कम खाएं, वॉक पे ज़रूर जाएं, फल सब्जियाँ ज़्यादा खाएं तो बहुत मुबारक है। आज कुछ देर नंगे पाँव ज़मीन पर चलते हैं तो बहुत मुबारक है। कान के पीछे काला टीका लगाते हैं तो नज़र बद से आप महफूज होंगे। रूह की खुशी और इत्मीनान भी सबसे बड़ी नेमत है, इसलिए कोशिश करके आज
کچھ دیر ننگے پاؤں زمین پہ چلنے کے ساتھ زمین پہ بیٹھے، ناک سے بڑی سانس لیں، منہ سے سانس چھوڑیں۔ جہاں آپ کا فوکس ہوگا وہی آپ کی منزل ہوگی۔ دکھ، درد، پریشانی پہ آپ کا توجہ ہوگا تو جو دکھ کل ملے ہیں وہ آج اور کل بھی وہی نصیب ہوں گے۔ اس لیے آپ پچھلے دکھوں کو بلا دیں، پچھلے پاسٹ کو بلا دیں، حاضر دماغی کے ساتھ آج کا دن گزاریں۔ جتنا آپ مطمئن پرسکون ہوں گے اتنا ہی فتح و کامیابی کے ساتھ اسباب آپ کے ساتھ جڑ جائیں گے۔ دولت کا دن بھی ہے آج، راج کا دن بھی ہے آج، علم کا دن بھی ہے، لیکن وہ حاصل تب ہوگا جب چہرے پہ مسکراہٹ اور حاضر دماغی ساتھ ہو۔ کسی چیز کو خریدنا چاہتے ہیں تو قدم بڑھا سکتے ہیں۔ برج پائسد والوں کا آج کا دن بہت اہم ہے، کیونکہ آج پورا دن آپ پہ الہام زیادہ ہوں گے، آپ روحانی کیفیت میں مبتلا ہوں گے، آپ کو دعا اور بد دعا کا ایک رستہ نظر آئے گا۔ بد دعا لوگوں کو نہ دیں، تلخ کلامی سے بچیں، غصے سے بچیں۔ کچھ لوگ آپ کا دل توڑیں گے، لیکن اگر آپ بد دعا دیں گے تو وہ برباد بھی ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں آج اپنی زبان کو میٹھا رکھیں۔ کوئی چھوٹی چھوٹی غلطی کرتا ہے، کوئی ایسی بات کرتا ہے جو آپ کے لیے بہتر نہیں ہے تو اس کو اگنور کریں، اللہ کے لیے معاف کر دیں، اللہ آپ کی خطاؤں کو معاف کر دے گا اور آپ کو وہ پرواز دے گا، وہ علم دے گا، وہ راج دے گا جو آپ کے دل میں موجود ہیں۔ آج کا دن معاشی اور مالی حوالے سے 2 بڑی خوشیاں بھی لا سکتا ہے، اس لیے پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو آج کا دن بڑا اہم ہے۔ اسکرین کو وقت اپنے مقصد کے لیے زیادہ دیں، اس لیے زیادہ ریسرچ کریں اپنے کام کے حوالے سے، اپنے بزنس کے حوالے سے، یا جو کام بھی کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے۔ صرف خوشی کے لیے، انٹرٹینمنٹ کے لیے اسکرین کو اپنے سامنے نہ رکھیں، ورنہ وہ وقت چلا جائے گا جو وقت آپ کو فائدہ دینا چاہتا ہے۔ چاندی اگر آج آپ اپنے ہاتھ میں پہنتے ہیں، یا پائل پہنتے ہیں، یا گلاب کا پھول اپنے ساتھ رکھتے ہیں تو بہت ہی مبارک ہوگا۔ آج واک پہ ضرور جانا ہے۔ اے میرے اللہ تجھے واسطہ ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا، جو ابھی ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں ان سب کی تمام دعائیں اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ جو بیمار ہیں، بیمار کربلا کے صدقے انہیں شفاء کاملہ عطا فرما۔ جو مقروض ہیں ان کے قرض عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما۔ اے میرے اللہ جن کے رشتے نہیں ہوئے ان کو اچھا رشتہ عطا فرما۔ چرند پرند جنات جو مخلوق جہاں رہتی ہیں ان سب کی تمام دعائیں اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ ان کے صدقے جو انسان ابھی ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں ان کی دعا بھی اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد۔